محترم بھائیوں، یاد رکھو اس کائنات میں سب سے کامیاب ترین شخصیت کا نام محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اور ان کے بعد ان کے ساتھی صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین ہیں۔ ہمارا مشن وہی ہے جو ان کا تھا، ہم وہی کام کرنے نکلے ہیں جو انہوں نے کیا۔ ہم مسلمان معاشرے میں کام کر رہے ہیں، انہوں نے کافر معاشرے میں کام شروع کیا تھا، انہوں نے زیرو سے کام شروع کیا تھا، اور دعوت اور جہاد کے منہج پر چلتے ہوئے اسلام کو غالب کر کے دکھایا تھا۔ وہ ہم سے زیادہ مصروف تھے، ان کے مسائل ہم سے زیادہ تھے، پیٹ پر پتھر باندھنے پڑتے تھے، ہم اناج ضائع کرتے ہیں، ان کو تن پر پورے کپڑے میسر نہیں تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسلمان نمازیوں کے پیچھے نماز پڑھتے پڑھنے والی عورتوں سے خطاب کرتے ہیں، فرمایا بہنوں بیویوں، اس وقت تک سر نہ اٹھایا کرو سجدے سے جب تک یقین نہ ہو جائے کہ مردوں نے سب نے اپنے سر اٹھا لیے ہوں گے۔ ایک ہی چادر میں نمازیں پڑھتے تھے، کبھی چادر اوپر ہو جاتی تھی، کپڑا پورا نہیں، کھانا پورا نہیں، اس حالت میں کام شروع کیا ہے۔ 13 سال مکے کے گزر چکے ہیں، 5 سال مدینے کے گزر چکے ہیں، خندق کھود رہے ہیں اور ابھی تک پیٹ پر پتھر باندھنے کی نوبت آتی ہے۔ ہم نے جن لوگوں میں کام شروع کیا ہے وہ سیر ہو کر کھاتے ہیں اور کپڑا پھٹے بغیر اتار دیتے ہیں۔ ہمارے مسائل کم ہیں، ان کے زیادہ تھے، اور تھوڑے وسائل میں رہتے ہوئے کام کیا، دعوت اور جہاد کا کام کیا، اور اللہ تعالیٰ نے بہت تھوڑی مدت میں ایسا انقلاب برپا کر دیا کہ پورے علاقے کا کفر سرنگوں ہو گیا اور اسلام غالب ہو گیا۔ اگر ہم ان کی سیرت پر چلیں گے، ان کے قدموں کے نشانوں پر قدم رکھیں گے، تو مختصر وقت میں انقلاب برپا کر سکتے ہیں، اور اگر ہم ان کی سیرت سے ادھر ادھر ہوں گے تو جتنا ادھر ادھر ہوں گے اتنا ہمارا راستہ لمبا ہو جائے گا، اور اس میں رکاوٹ ہم خود ہوں گے کہ ہم اللہ اس کے رسول کی بات اور صحابہ اکرام کے طریقے سے اتنا دور خود ہٹیں گے تو راستہ ہمارا لمبا ہوگا، اس میں کسی اور کا قصور نہیں ہوگا۔